شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے یہ ایک صورت ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے اور اس کے احکام کو واضح کیا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والا مرد جب ان کی بدکاری ثابت ہو جائے تو تم ان دونوں کو سو کوڑے مارو اور اللہ کے دین کے معاملے میں تم پر کوئی نرمی نہ ہو اگر تم اللہ اور آخرت کے دین پر ایمان رکھتے ہو اور ان کی سزا کے وقت مومنوں کی ایک جماعت بھی موجود ہو زانی مرد تو صرف زانیہ یا مشرقہ عورت سے نکاح کرتا ہے اور زانیہ عورت سے بھی صرف زانی یا مشرق مرد ہی نکاح کرتا ہے اور یہ نکاح مومنوں پر حرام کر دیا گیا ہے اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں اور چار گواہ پیش نہیں کرتے تو تم انہیں اسی کوڑے مارو اور ان کی گواہی کبھی قبول نہ کرو یہی لوگ فاسق ہیں سوائے ان کے جو اس کے بعد توبہ کریں اور اپنی اصلاح کر لیں تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا مہربان ہے اور جو لوگ اپنی بیویوں پر الزام لگائیں اور ان کے پاس گواہ نہ ہوں سوائے اپنی ذات کے تو ان میں سے ایک کی گواہی یہ ہے کہ وہ چار بار اللہ کی قسم کھا کر کہے کہ وہ سچوں میں سے ہے اور پانچویں بار یہ کہے کہ اگر وہ جھوٹا ہے تو اس پر اللہ کی لانت ہو اور عورت سے سزا کو دور کر دے گی یہ بات کہ وہ چار بار اللہ کی قسم کھا کر کہے کہ یہ شوہر جھوٹوں میں سے ہے اور پانچویں بار یہ کہے کہ اگر وہ شوہر جھوٹا ہے تو اس پر اللہ کا غذب ہو اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی اور اللہ توبہ قبول کرنے والا حکمت والا نہ ہوتا تو کیا ہوتا بے شک وہ لوگ جنہوں نے بہتان باندھا ہے وہ تم میں سے ہی ایک گروہ ہے اسے اپنے لیے برا نہ سمجھو بلکہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے ان میں سے ہر ایک کے لیے وہ گناہ ہے جو اس نے کمایا اور جس نے اس بہتان میں بڑا حصہ لیا اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے جب تم نے یہ بات سنی تو مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے دل میں اچھا گمان کیوں نہ کیا اور کیوں نہ کہا کہ یہ تو واضح بہتان ہے وہ لوگ چار گواہ کیوں نہ لائے پس جب وہ گواہ نہ لائے تو وہی اللہ کے نزدیک چھوٹے ہیں اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر دنیا اور آخرت میں نہ ہوتی تو تم جس بات میں پڑ گئے تھے اس پر تمہیں بڑا عذاب آ لیتا جب تم اسے اپنی زبانوں سے نقل کرنے لگے اور اپنے منہ سے وہ بات کہنے لگے جس کا تمہیں علم نہ تھا اور تم نے اسے ہلکی بات سمجھا حالانکہ وہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات تھی اور جب تم نے یہ بات سنی تو کیوں نہ کہا ہمارے لیے یہ مناسب نہیں کہ ہم ایسی بات کریں اے اللہ تو پاک ہے یہ تو بڑا بہتان ہے اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ آئندہ کبھی اس جیسے واقعے کو نہ دوہراؤ اگر تم ایمان رکھتے ہو اور اللہ تمہارے لیے آیات کو واضح کرتا ہے اور اللہ خوب جاننے والا حکمت والا ہے جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں میں بے حیائی پھیل جائے ان کے لیے دنیا اور آخرت میں درد ناک عذاب ہے اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی اور اللہ بڑا شفیق اور مہربان نہ ہوتا تو حال تمہارا کچھ اور ہوتا اے ایمان والو شیطان کے راستوں پر نہ چلو اور جو کوئی شیطان کے راستوں پر چلے گا تو وہ بے حیائی اور برے کاموں کا حکم دیتا ہے اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم میں سے کوئی بھی پاک نہ ہو سکتا اگر اللہ جسے چاہے پاک کر دے اور اللہ خوب سننے والا جاننے والا ہے تم میں سے جو لوگ فضل و کشادگی والے ہیں وہ قسم نہ کھائیں کہ وہ رشتہ داروں مسکینوں اور اللہ کی راہ میں ہجت کرنے والوں کو کچھ نہیں دیں گے بلکہ انہیں چاہیے کہ معاف کریں اور درگزر کریں۔ کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے اور اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے بے شک وہ لوگ جو پاک دامن بھولی بھالی ایمان والی عورتوں پر الزام لگاتے ہیں وہ دنیا اور آخرت میں لانت کے مستحق ہیں اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے یعنی قیامت کے روز جس دن ان کی اپنی زبانیں ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان کے خلاف گواہی دیں گے ان کے اعمال کے بارے میں جو وہ کرتے رہے اس دن اللہ انہیں ان کے پورے عمال کا بدلہ دے گا اور وہ جان لیں گے کہ اللہ ہی ہے جو انصاف سے فیصلہ کرتا ہے بری عورتیں برے مردوں کے لیے ہیں اور برے مرد بری عورتوں کے لیے اور نیک عورتیں نیک مردوں کے لیے ہیں اور نیک مرد نیک عورتوں کے لیے یہ لوگ جن پر جھوٹا الزام لگایا گیا ان سے وہ الزام پاک ہے ان کے لیے بخشش اور عزت والی روزی ہے اے ایمان والوں اپنے گھروں کے سوا دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو جب تک اجازت نہ لے لو اور ان کے رہنے والوں کو سلام نہ کرو یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو پھر اگر تم وہاں کسی کو نہ پاؤ تو اندر نہ جاؤ جب تک کہ تمہیں اجازت نہ دی جائے اور اگر کہا جائے کہ واپس چلے جاؤ تو واپس چلے جاؤ یہ تمہارے لیے زیادہ پکیزہ ہے اور اللہ تمہارے کاموں کو خوب جانتا ہے تم پر کوئی گناہ نہیں کہ ایسے گھروں میں داخل ہو جاؤ جو رہائش کے لیے نہیں ہے اور جن میں تمہارے لیے کوئی فائدہ یعنی کام کا سامان ہو اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو چھپاتے ہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والے مردوں سے کہو کہ وہ اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں یہ ان کے لیے زیادہ پاک ہے بے شک اللہ خوب جاننے والا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں اور ایمان والی عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت ظاہر نہ کریں سوائے اس کے جو خود ظاہر ہو جائے اور وہ اپنے دوپٹے اپنے سینوں پر ڈال لیا کریں اور اپنی زینت کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں سوائے اپنے شوہروں یا اپنے باپ یا شوہروں کے باپ یا اپنے بیٹوں یا شوہروں کے بیٹوں یا اپنے بھائیوں یا بھائیوں کے بیٹوں یا بہنوں کے بیٹوں یا اپنی عورتوں یا ان کے غلاموں یا ان خادموں کے جو عورتوں کی خواہش نہیں رکھتے یا ان بچوں کے سامنے جو عورتوں کے پردے کی بات نہیں سمجھتے اور وہ اپنے پاؤں زور سے نہ ماریں تاکہ ان کی چھپی ہوئی زینت معلوم ہو جائے اور اے ایمان والو تم سب اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ تم فلاح پا سکو اور نکاح کراؤ ان لوگوں کا جو تم میں بے نکاح ہوں اور ان کا بھی جو تمہارے غلاموں اور لونڈیوں میں سے نیک ہوں اگر وہ فقیر ہوں تو اللہ انہیں اپنے فضل سے گنی کر دے گا اور اللہ بڑی وسعت والا جاننے والا ہے اور جو لوگ نکاح کی استطاعت نہ رکھتے ہوں وہ پاک دامنی اختیار کریں یہاں تک کہ اللہ انہیں اپنے فضل سے گنی کر دے اور تمہارے غلام اگر آزادی کے لیے تم سے معاہدہ کریں تو اگر تم ان میں بھلائی دیکھو تو ان سے معاہدہ کر لو اور جو مال اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے انہیں دو اور اپنی لونڈیوں کو دنیاوی فائدے کے لیے بدکاری پر مجبور نہ کرو اگر وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہوں اور اگر کوئی انہیں مجبور کرے تو ان پر گناہ نہیں بلکہ ان کو معاف کر دینا اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے اور ہم نے تمہارے لیے صاف صاف آیات نازل کی ہیں اور ان لوگوں کی مثالیں بیان کی ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے اس کے نور کی مثال ایک تاک میں چراغ کی سی ہے چراغ ایک شیشے کے اندر ہے وہ شیشہ گویا ایک چمکتا ہوا تارہ ہے جو زیتون کے ایسے درخت کے تیل سے جلتا ہے جو نہ مشرقی ہے نہ مغربی اس کا تیل خود ہی چمکتا ہے اگرچہ آگ نہ بھی چھوئے نور پر نور اللہ اپنے نور کی طرف جسے چاہے ہدایت دیتا ہے اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے یہ نور ان گھروں میں ہے جنہیں اللہ نے بلند کرنے کا حکم دیا ہے ان میں صبح و شام اس کی تسبیح کرتے ہیں ایسے مرد جنہیں نہ تجارت غافل کرتی ہے نہ خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے اور نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ دینے سے وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی تاکہ اللہ انہیں ان کے اعمال کا بہتر بدلہ دے اور انہیں اپنے فضل سے مزید عطا فرمائے اور اللہ جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے اعمال ایک سراب کی مانند ہے جو پیاسے کو پانی دکھائی دیتا ہے لیکن جب وہاں پہنچتا ہے تو کچھ نہیں پاتا اور اللہ کو اپنے پاس پاتا ہے جو اس کا پورا حساب چکا دیتا ہے اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے یا ان کافروں کے اعمال گہرے سمندر کی تاریکیوں جیسے ہیں جن پر ایک لہر ہو اس پر ایک اور لہر اور اس پر بادل چھائے ہو اندھیرا ہی اندھیرا آدمی اپنا ہاتھ بھی نہ دیکھ سکے اور جسے اللہ نور نہ دے اس کے لیے کوئی روشنی نہیں کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں وہ سب جو آسمانوں اور زمین میں ہے اور پر پھیلاتے ہوئے پرندے بھی ہر ایک کو اپنی دعا اور تسبیح معلوم ہے اور اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اور اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ بادلوں کو چلاتا ہے پھر انہیں باہ ملاتا ہے پھر انہیں طے بتہ کر دیتا ہے پھر تم دیکھتے ہو کہ ان کے درمیان سے بارش نکلتی ہے اور وہ آسمان سے برف کے پہاڑوں کی مانند اولے نازل کرتا ہے اور جن پر چاہتا ہے ان پر گراتا ہے اور جن سے چاہے بچا لیتا ہے اس کی بجلی کی چمک آنکھوں کی روشنی لے جاتی ہے اللہ رات اور دن کو بدلتا رہتا ہے بے شک اس میں آنکھوں والوں کے لیے نصیحت ہے اور اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا پھر اس میں سے کوئی پیٹ کے بل چلتا ہے اور کوئی دو پاؤں پر اور کوئی چار پاؤں پر اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے بے شک ہم نے واضح آیات نازل کی ہیں اور اللہ جسے چاہے سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے اور وہ کہتے ہیں ہم اللہ اور رسول پر ایمان لائے اور ہم نے اطاعت کی پھر ان میں سے کچھ اس کے بعد مو موڑ لیتے ہیں اور وہ درحقیقت مومن نہیں اور جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے تو ان میں سے ایک گروہ مو موڑ لیتا ہے اور اگر حق ان کے موافق ہو تو فوراً متی بن کر آ جاتے ہیں کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے یا وہ شک میں ہیں یا وہ ڈرتے ہیں کہ اللہ اور اس کا رسول ان پر ظلم کرے گا نہیں بلکہ وہی لوگ ظالم ہے ایمان والوں کی بات تو یہی ہوتی ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے تو وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور اطاعت کی یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے اور اللہ سے ڈرے اور اس سے ڈرے تو وہی لوگ کامیاب ہیں اور وہ منافق بڑی زوردار قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر آپ انہیں حکم دیں تو ضرور نکلیں گے کہہ دیجئے قسمیں نہ کھاؤ تمہاری اطاعت معروف اچھی بات میں ہے بے شک اللہ ان کاموں سے خوب باخبر ہے جو تم کرتے ہو کہہ دیجئے اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو پھر اگر تم منہ مو موڑو گے تو رسول کے ذمے صرف وہی ہے جو ان پر فرض کیا گیا ہے اور تمہارے ذمے وہ ہے جو تم پر ڈالا گیا ہے اور اگر تم اس کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے اور رسول کے ذمے صرف کھول کر بات پہنچا دینا ہے اللہ نے وعدہ فرمایا ہے ان لوگوں سے جو تم میں ایمان لائے اور نیک عمل کیے کہ وہ ضرور انہیں زمین میں خلافت دے گا جیسے وہ ان سے پہلے والوں کو خلافت دے چکا ہے اور ان کے لیے ان کے دین کو مضبوطی سے قائم کر دے گا جسے وہ ان کے لیے پسند کر چکا ہے اور ان کے خوف کو امن سے بدل دے گا بشرط یہ کہ وہ میری عبادت کرے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں اور جو اس کے بعد کفر کرے تو وہی لوگ فاسق ہیں اور نماز قائم کرو زکوٰۃ دو اور رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے کافروں کو یہ گمان نہ ہو کہ وہ زمین میں اللہ کو عاجز کر دیں گے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے اے ایمان والو تمہارے غلام اور وہ بچے جو ابھی بلوگت کو نہیں پہنچے وہ تم سے تین وقتوں میں اجازت مانگ کر تمہارے پاس آیا کریں پجر سے پہلے دوپہر کے وقت جب تم کپڑے اتار کر آرام کرتے ہو اور عشاء کے وقت یہ تین وقت تمہارے پردے کے وقت ہیں ان کے بعد اگر آئیں تو تم پر اور ان پر کوئی گناہ نہیں تم ایک دوسرے کے پاس آتے جاتے رہتے ہو اسی طرح اللہ تمہارے لیے یاد کو واضح کرتا ہے اور اللہ علم والا حکمت والا ہے اور جب تمہارے بچے بلوگت کو پہنچ جائیں تو وہ بھی اسی طرح اجازت مانگا کریں جیسے ان سے پہلے والے اجازت مانگا کرتے تھے اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی عیاد بیان کرتا ہے اور اللہ علم والا حکمت والا ہے اور جو بوڑھی عورتیں ہیں جو نکاح کی امید نہیں رکھتیں ان پر کوئی گناہ نہیں کہ وہ اپنے اوپر سے چادریں اتار دیں بشرط یہ کہ زینت کا اظہار نہ کریں اور اگر وہ چادریں نہ اتاریں تو یہ ان کے لیے بہتر ہے اور اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے نہ اندھے پر گناہ ہے نہ لنگڑے پر نہ بیمار پر نہ تم پر کہ تم اپنے گھروں سے یا اپنے باپ کے گھروں سے یا اپنی ماؤں کے گھروں سے یا اپنے بھائیوں بہنوں چچاؤں پھوپیوں ماموں خالاؤں کے گھروں سے یا جس کے تم مالک ہو ان کے گھروں سے کھا لیا کرو تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم اکٹھے کھاؤ یا الگ الگ پھر جب تم گھروں میں داخل ہو تو اپنے آپ کو سلام کیا کرو ایک پکیزہ دعا اللہ کی طرف سے ببرکت اور مہربان اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کرتا ہے تاکہ تم سمجھو مومن تو وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور جب وہ کسی اجتماعی کام میں رسول کے ساتھ ہو تو ان سے اجازت لیے بغیر نہ جائیں بے شک جو لوگ آپ سے اجازت لیتے ہیں وہی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھنے والے ہیں جب وہ کسی کام کے لیے آپ سے اجازت مانگے تو آپ ان میں سے جسے چاہیں اجازت دے دیں اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت مانگا کریں بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے اے لوگوں تم رسول کے بلانے کو ایسا نہ سمجھو جیسا تم ایک دوسرے کو بلاتے ہو بے شک اللہ ان لوگوں کو جانتا ہے جو تم میں سے چھپ کر چپکے سے نکل جاتے ہیں تو جو لوگ رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں وہ ڈرے کہ ان پر کوئی فتہ نہ آ پڑے یا انہیں دردناک عذاب نہ پہنچے خبردار بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے وہ جانتا ہے جس حال پر تم ہو اور جس دن لوگ اس کی طرف لٹائے جائیں گے تو وہ انہیں ان کے مال سے آگاہ کرے گا اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے